خواتین خاص طور پہ اس میں توجہ کریں، جو مشقت اور صعوبت برداشت کر کے بوسہ دینے کی کوشش کرتی ہیں، یہ کار خیر نہیں بلکہ گناہ کا موجب ہے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی لونڈی طواف کرنے گئی اور آ کر بتایا ام المومنین کو کہ میں نے دوران طواف 5 دفعہ بوسہ دیا حجرِ اسود کو، تو آپ نے کیا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہارا یہ عمل قبول نہ فرمائے اور قبول نہیں فرمائے گا. زاحمت الرجال، تم نے کتنے مردوں کو دھکے دیے ہوں گے اور کتنے مردوں کے دھکے کھائے ہوں گے اس عمل کے لیے، تمہارے اس عمل کی تمہیں کوئی نیکی یا اجر یا ثواب نہیں ملے گا. تو جو خواتین سہولت سے بوسہ دے سکیں، کسی مزاحمت کے بغیر وہ دیں، اور اگر مزاحمت موجود ہو تو بوسہ نہ دینا ان کے لیے کار خیر ہوگا اور موجب ثواب ہوگا. اور ان کے شوہر یا ان کے جو بھی محرم ہیں، اگر وہ ان کو کوشش کر کے آگے لے کے جاتے ہیں بوسہ دلوانے کے لیے، یہ عمل غیرت کے منافی ہوگا.